شیعان امام ہی اصحاب امام ہیں. بہت فوائد ہیں زیارت عاشور. ایک بتلا دوں صرف واقعہ, حضرت آیت اللہ بہجت رحمت اللہ علیہ زمانے کے ولی خدا تھے, بہت ان کی کرامات. ان کے استاد تھے حضرت آیت اللہ سید علی قاضی رحمت اللہ علیہ, جو علامہ محمد حسین طباطبائی جنہوں نے تفسیر المیزان لکھی ان کے بھی استاد. خواب میں حضرت آیت اللہ بہجت نے دیکھا جنت میں اعلیٰ مقامات, برزخ میں بھی جنت ہے, تو بہت خوش ہوئے استاد کو جنت میں دیکھا. آغا بہجت نے کہا, اب بھی کوئی تمنا ہے آپ کی؟ اللہ نے بہت بڑا مقام دیا ہے. تو آیت اللہ سید علی قاضی فرماتے ہیں کہ بیٹا, اب تمنا یہ ہے کہ اگر دوبارہ خدا زندگی دے, میں صرف صبح کا آغاز زیارت عاشورہ سے پڑھتا تھا, لیکن دوبارہ اگر زندہ ہو جاؤں تو میں نے زیارت عاشورہ کے فضائل دیکھے ہیں, اس کا صلہ دیکھا ہے, اس کا اجر دیکھا ہے, تو اب میں رات کو بھی آغاز کروں گا زیارت عاشورہ سے. ملت تشیع کی نمائندہ آواز اصحاب امام 313.